بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے زیادہ خوشگوار زندگی گزارنے کا راز، حدیث معراج میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا، اے احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتے ہیں کہ کون سی زندگی سب سے زیادہ خوشگوار ہے اور کس زندگی کو بقا حاصل ہے؟ میرے دوستو، بھائی، بزرگو، آپ نے ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کیا، نہیں اے میرے پروردگار۔ تو اللہ نے فرمایا، جس زندگی کا حامل میرے ذکر میں سستی نہ کرے، میری نعمتوں کو فراموش نہ کرے، میرے حق میں جاہل نہ ہو، اور دن اور رات میں میری رضا مندی کے حصول میں مصروف رہے۔ آمین یا رب العالمین۔